अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इमरान खान की 3 हुकूमतें ख़तरे में पड़ गई हैं। बलूचिस्तान के बाद पंजाब में भी तब्दीली की हवा चल पड़ी है और आज़ाद कश्मीर में भी हुकूमत पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के ओहदे पर भी जो है ख़तरे के बादल मंडला रहे हैं। पीपल्स पार्टी, एक तो आज भी पीपल्स पार्टी की मीटिंग और मुशावरत चल रही है आज़ाद कश्मीर में तब्दीली से मुतल्लिक। आज़ाद कश्मीर में तब्दीली कैसे आएगी और क्या हो सकता है, एक्सपेक्टेशन क्या है, इम्कानात किस चीज़ के हैं, या डिस्कशन जो चल रही है वो किस पे चल रही है, राबते जो चल रहे हैं वो किस किस के दरमियान चल रहे हैं, इस पर भी बात करूँगा। और पंजाब के हवाले से भी बताऊँगा कि पंजाब में कैसे तब्दीली आ सकती है, नंबर गेम क्या है पंजाब की, और क्या पीडीएम की जो जमातें हैं, नून लीग, पीपल्स पार्टी और या चौधरी शुजात हुसैन ग्रुप, ये मिल मिला के नंबर गेम इनकी पूरी हो सकती है वज़ीर आला के लिए, इस पर भी बताऊंगा। और बलूचिस्तान के हवाले से भी अपडेट ज़रूर करूंगा कि मौलाना अब्दुल वासी और अब्दुल कुद्दूस बिज़ंजो के दरमियान मुलाकात भी हुई है गुज़श्ता रात, यानी पिछली रात, ये जो आज रात गुज़री इससे भी पिछली रात। और मौलाना अब्दुल वासी से ख़ुद से भी मेरी बात हुई है। मौलाना अब्दुल वासी क्योंकि एक तो वफाकी वज़ीर तो हैं ही हाउसिंग के, लेकिन वो JUI बलूचिस्तान के सूबाई अमीर भी हैं और मामलात तय करने हैं JUI के सूबाई अमीर ने। मौलाना फजल रहमान ने तो मंजूरी दे दी हुई है, सिर्फ़ एक शर्त रखी है कि PTI को बलूचिस्तान हुकूमत से निकाला जाए। और PTI को निकालना कोई इतना मुश्किल नहीं है वज़ीर आला के लिए, PTI से अलहदगी अख्तियार करना, क्योंकि PTI की अब बलूचिस्तान में वैल्यू डाउन हो गई है। बलूचिस्तान में मेंबरान जो हैं PTI के वो आधे छोड़ चुके हैं और जो एक आधा बचा है उनको फारिग करके JUI के 11 मेंबरान को साथ मिलाना जो है वो कोई इतना महंगा नहीं है। तो ये एक जो वज़ारत आला बचाने के लिए ये इंतहाई ज़रूरी है वज़ीर आला कुद्दूस बिज़ंजो को। तो वहाँ पर भी डेवलपमेंट हो रही है बलूचिस्तान में। और मौलाना अब्दुल वासी के साथ जो मीटिंग हुई तो मेरी मौलाना अब्दुल वासी से भी टेलीफ़ोन पर बात हुई, और दौरान मीटिंग यानी जिस वक़्त कुद्दूस बिज़ंजो साहब वज़ीर आला बलूचिस्तान मौलाना अब्दुल वासी के साथ मीटिंग कर रहे थे, तो दौरान मीटिंग मेरी कॉल चली गई मौलाना अब्दुल वासी को और मैंने कॉल की तो उन्होंने अटेंड कर ली। मैंने पूछा कि कुद्दूस बिज़ंजो साहब से मुलाकात का क्या हुआ, तो उन्होंने बताया कि मीटिंग जारी है और मुज़ाकरात हमारे अभी जारी हैं, वज़ीर आला बैठे हुए हैं मेरे साथ, तो हम इसी पे ही डिस्कशन कर रहे हैं, जो कुछ तय होगा तो बताएंगे। बाद में फिर मैंने उनसे कुछ हाल हवाल लेने की कोशिश की, तो मौलाना अब्दुल वासी ने कहा कि मामलात अभी चल रहे हैं और मुज़ाकरात अभी चल रहे हैं, कुछ शराइत हैं ज़ाहिर है JUI के। JUI के अंदर भी थोड़ा बहुत मुझे चीज़ें इख्तलाफात समझें या अलग अलग राय जो है वो भी इतलात आ रही हैं कि बलूचिस्तान की जो JUI है, सूबाई जमात है, उसके अंदर कुछ लोग हुकूमत में जाने के हामी हैं, कुछ लोग हुकूमत में जाने के हामी नहीं हैं। ये भी चल रहा है JUI के अंदर। लेकिन ज़ाहिर है फैसले का अख्तियार जो है, हतमी अख्तियार, वो मौलाना फजल रहमान के पास है। कुछ लोग ये कहते हैं मलिक सिकंदर साहब का और उनके साथी जो हैं बहुत सारे हैं, इनका ख्याल ये है, जो इतलात आ रही हैं, कि वो चाहते हैं कि हुकूमत में शामिल हों ताकि अपने हलकों को थोड़ा सा मजबूत कर सकें हम। थोड़ा टाइम मिलेगा, साल सवा मिल जाएगा तो हम अपने हलकों पर काम कर लेंगे और अपना जो वोटर है वो हम सिक्योर कर सकेंगे, वोटर का कुछ भला कर सकेंगे। तो एक तो ख्याल उनका ये है। लेकिन एक राय दूसरी भी आ रही है कि जी हुकूमत में शामिल नहीं होना चाहिए, कुछ लोगों का ख्याल है। लेकिन बहरहाल ये मौलाना फजल रहमान ने हतमी फ़ैसला करना है कि हुकूमत में शामिल होना है या नहीं होना, और मौलाना जमात के साथ मुशावरत करेंगे यकीनन। और जो अक्सरियती राय होगी, जिस तरह जमहूरी तरीका होता है जमहूरियत में, तो JUI भी सियासी मजहबी जमहूरी पार्टी है, तो वो मुशावरत के साथ वहाँ पर हतमी फ़ैसला मौलाना फजल रहमान साहब करेंगे। लेकिन पंजाब के हवाले से मैं आपको बताऊँ कि पंजाब में तब्दीली के लिए आसिफ अली जरदारी जो राबते हैं वो कर रहे हैं, और चौधरी शुजात हुसैन के साथ भी मुशावरत की जा रही है, मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ भी राबते चल रहे हैं आसिफ अली जरदारी के। और अभी रिसेंटली
وزیر اعظم صاحب بھی لندن گئے تھے اور میاں نواز شریف کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی، اور اسی پنجاب میں تبدیلی کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، جو ذرائع کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، اور میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے درمیان بھی اس بات پر اتفاق ہوا ہے کہ پنجاب میں تبدیلی آنی چاہیے، لیکن پنجاب میں تبدیلی چودھری شجاعت حسین کے جو 10 ممبران ہیں ان کے بغیر نہیں آ سکتی، کیونکہ 74 ووٹ نون لیگ اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو، پیپلز پارٹی کو یعنی حمزہ شہباز کو ملے تھے، اور 86 ووٹ لیے تھے پرویز الہی نے۔ اب 186، اچھا اس میں 185 پہ وزیر اعلیٰ جو ریکوائرمنٹ ہے، وزیر اعلیٰ کو 185 ووٹ چاہیے کم از کم، تو ایک ووٹ زیادہ ملا تھا پرویز الہی کو، تو ایک ووٹ پر پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ بنی ہوئی ہے، اس وقت کھڑی ہے۔ تو اسی طرح 10 ممبران وہاں سے اگر آ جاتے ہیں تو پھر گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ تو اس کے لیے بہرحال نمبر گیم کا پورا کرنے کے لیے کام چل رہا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کو بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ یا تو پرویز الہی اور شجاعت کی صلح کرائی جائے، لیکن ابھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چودھری شجاعت حسین صلح کرنے کے لیے پرویز الہی کے ساتھ تیار نہیں ہے۔ وہ صحیح سمجھتے ہیں کہ پرویز الہی نے دھوکہ کیا ہے، ہماری خاندانی جو روایات ہیں ان کو تہس نہس کیا ہے، اور وعدہ خلافی کی ہے، دھوکہ دہی کی ہے پرویز الہی نے۔ اور یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ پرویز الہی کے لیے چودھری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ جی پرویز الہی کے ساتھ اگر میرے بیٹے صلح کر لیں یا ان کے بیٹے اور میرے بیٹے آپس میں صلح کر لیں، لیکن میں نے پرویز الہی کے ساتھ صلح اب نہیں کرنی۔ یہ چودھری شجاعت حسین کا ابھی تک جو اسٹینڈ آ رہا ہے، موقف آ رہا ہے، وہ یہی آ رہا ہے۔ تو لیکن پھر بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ آصف علی زرداری کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی بھی کوشش ہے کہ نمبر گیم پوری کرنے کے لیے یا تو بھائیوں کو آپس میں ملایا جائے، یا پھر کسی طریقے سے جو پرویز الہی کے ساتھ لوگ کھڑے ہیں قافلی کے 10 ممبران تو 9 ممبران، تو ان کو چودھری شجاعت حسین کے پاس لایا جائے۔ وہ اس صورت میں آ سکتے ہیں کہ ان کو ایڈجسٹ کیا جائے حکومت میں، صوبائی حکومت میں، کیونکہ پرویز الہی کے چاچے مامے کے بیٹے تو نہیں ہیں، ظاہر ہے وہ پارٹی کے لوگ ہیں، اور سب کو وزارتیں چاہیے ہوتی ہیں، اور وزارت کے چکر میں، وزارت کے آسرے میں وہ چودھری شجاعت حسین کے پاس آ سکتے ہیں۔ اگر اکوموڈیٹ کرنے کی بات ہو اور ان کو آسرا دیا جائے تو وہ آ بھی سکتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ طریقہ جو ہے اس پہ بھی کام چل رہا ہے۔ دوسرا آپشن جو ہے وہ یہ ہے کہ جی ان کی طرف سے، سیاسی جماعتوں کی جانب سے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک ریزولوشن جمع کرایا جائے کہ جی وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ لیں، یا گورنر کہہ دیں کہ وزیر اعلیٰ کو کہیں، پرویز الہی کو، کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، اور گورنر جب کہیں گے تو پھر پرویز الہی پابند ہوں گے اعتماد کا ووٹ لینے کا۔ اور اعتماد کا ووٹ لینے کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پی ٹی آئی کے کچھ ممبران نے یقین دہانی کرانے کے لیے تیار ہیں ابھی بھی کہ ہم غیر حاضر رہ سکتے ہیں۔ اب اگر وہ غیر حاضر رہے تو پھر پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ جا سکتی ہے، اعتماد کا ووٹ وہ لینے میں ناکام ہو سکتے ہیں، یہ آپشن موجود ہے۔ باقی دوسرا آپشن، تیسرا جو ہے فلور کراسنگ کا، وہ تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ جو بھی فلور کراسنگ کرے گا وہ نااہل ہو جائے گا، اسی لیے فلور کراسنگ والا آپشن تو اس پہ ابھی اپلائی نہیں کیا جا رہا، لیکن دو آپشنز یہ جو ہیں اس پہ ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی ایک مسئلہ پڑے گا کہ پرویز الہی چلو اعتماد کا ووٹ لینے میں اگر ناکام ہو جاتے ہیں، ان کی وزارت اعلیٰ چلی جاتی ہے، حکومت ختم ہو جاتی ہے، تو پھر کون آئے گا؟ پھر ان کو بھی تو ممبران پورے کرنے پڑیں گے، نمبر گیم اپنی پوری کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے وہی 10 ممبران جو ہے، جس طرح میں نے کہا قافلیگ والے، ان کو لانا ضروری ہے، واپس لانا چودھری شجاعت حسین کے پاس۔ تو بہرحال اس پہ آصف علی زرداری کام کر رہے ہیں۔ اب میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، میاں شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان اور چودھری شجاعت حسین، ان کے درمیان مشاورت جو ہے وہ چل رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ آزاد کشمیر میں بھی تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے۔ آزاد کشمیر میں جو وزیر اعظم صاحب ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ جی سردار تنویر الیاس، ان سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ناراض ہیں، پی ٹی آئی کے اپنے ہی لوگ، ان کا ایک الگ سمجھے غیر اعلانیہ ایک فارورڈ بلاک بن گیا ہے ان کے خلاف، جو
نون لیگ، پیپلز پارٹی اور مسلم کانفرنس کے لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہے، اور ان تمام جماعتوں کا، نون لیگ کا، مسلم کانفرنس کا، پیپلز پارٹی کا اور پی ٹی آئی کے ناراض ارکان کا، ان کا آپس میں رابطہ چل رہا ہے۔ آج بھی فریال تالپور صاحبہ جو ہیں ان کی صدارت میں میٹنگ ایک چل رہی ہے اس وقت، جس وقت میں یہ ویلاگ کر رہا تھا، اسی تبدیلی کے حوالے سے کہ آزاد کشمیر میں تبدیلی کیسے لائی جا سکتی ہے، نمبر گیم کیسے پوری کی جا سکتی ہے۔ آزاد کشمیر میں فلور کراسنگ کا قانون نہیں نافذ لاگو ہوتا، وہاں پہ پی ٹی آئی کے ممبران وزیر اعظم کے خلاف ووٹ دے سکتے ہیں، اپنے اپنے بندے کے خلاف ووٹ دے سکتے ہیں۔ یہ صرف پاکستان میں ہے، ہماری قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں میں ہے۔ آزاد کشمیر میں ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ فلور کراسنگ ہو یا کوئی نااہل ہو جائے وہ پارٹی کے خلاف ووٹ دینے پر کوئی ممبر، تو وہاں پہ آسانی سے تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ اس پر بھی کام کیا جا رہا ہے۔ تو یہ تین حکومتیں عمران خان کی جو ہے، آزاد کشمیر کی اور پرویز الہی کی یعنی عمران خان کی حکومت ہے پنجاب میں، اور پی ٹی آئی کی جو اتحادی حکومت ہے بلوچستان میں، یہ تینوں تو خطرے میں ہیں، اور تینوں پر خطرے کے بادل ابھی منڈلا رہی ہیں۔ کے پی کے اور گلگت بلتستان، یہ بعد میں اس پر کام ہوگا، لیکن فی الحال فوری طور پر پہلا کام جو ہے ڈیولپمنٹ بلوچستان اور پنجاب اور اس کے ساتھ آزاد کشمیر میں تبدیلی لانے پر ہو رہی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔